یہی ہے، پیسوں سے زیادہ بھی یہ قیمتی ہے، ابھی کوئی چھوٹے بڑے نہیں ہے، سیو ہے ویکسین. لیکن جب ہم لوگ تو سوچا بھی نہیں جی ہم لوگ بھی ویکسین دے سکیں گے، کیونکہ ہم لوگ نہ پڑھے لکھے ہیں نہ کچھ، اس کا سب اس کے بارے میں کچھ جانتے ہی نہیں ہم لوگ، کیونکہ ہم لوگ بھیک مانگتے کھاتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ نالج ہی نہیں ہے. اتنے ٹی وی میں دیکھتا ہوں آجو باجو پڑھے لکھے لوگوں کو بولتے ہیں، کبھی سپنوں میں ہی دیکھا تھا جہاں ہم لوگ بھی لگا سکتے کاش. Because they are really a group of very vulnerable group of populations, and they are not really into the scheme of things. We have they need to be taken into account. Our endeavor is to maximize this, you know, the effort is to maximize the benefit of it to as many as people. Today we are on the first phase, we are involving almost 75 to 100 transgenders have been recruited for this drive.